کے آخری برسوں میں مختلف ملکوں کے سائنسدانوں اور ماہرین کی مشترکہ کوششوں سے مووی کیمرہ ایجاد ہوا. علم نے ایک ایسا ہنر و فن جنم دیا جسے بعد میں 20ویں صدی کی اہم ترین ایجاد قرار دیا گیا. سینما کا فروغ ایسے لوگوں کی صدیوں کی فنی ایجادات کا نتیجہ ہے جو نہایت دقت اور دلچسپی کے ساتھ متحرک تصاویر کو ریکارڈ کرنے اور انہیں دوبارہ دکھانے والے آلات و وسائل کی دریافت میں سرگرم رہے ہیں. بہت سے موجودین کے لیے ایسے تابناک مستقبل کا تصور بھی محال تھا، لیکن دنیا والوں کی دلچسپی کے سبب پہلے سرمایہ کاروں نے اس جانب رخ کیا اور اس کے بعد سیاستدانوں نے اسے رائے عامہ کو ہموار کرنے کا اہم وسیلہ قرار دیا. دسمبر 1985 کو پہلی متحرک فلم کی نمائش اور 1899 میں اس کے پہلے تشکیلاتی سیاسی استعمال کا درمیانی فاصلہ اس قدر مختصر ہے کہ اس کے بعد سیاست سینما کا ایک جزو لاینفک بن گئی. 19ویں صدی کے آخری برسوں کے دوران یورپ میں جو اس وقت مختلف سلطنتوں کے قبضے میں تھا، یہودی مخالف تحریکیں اپنے عروج پر تھیں. ان تحریکوں کی جڑیں وہ تعصبات تھے جن کے تانے بانے یہودیوں کی نسل پرستانہ خصلتوں اور در بدری سے جا ملتے ہیں. سینما کی ایجاد کے پہلے برس ہی فرانسیسی صحافی جو مونٹ کی کتاب یہودی فرانس کی اشاعت نے یہودی مخالف تحریک کو اپنے عہد پر پہنچا دیا. جو مونٹ نے اپنی کتاب میں یہودیوں کو ملک کے تمام شعبوں، خاص طور سے معاشی بدمنی کا سبب قرار دیا تھا. 1892 میں جومون نے آزاد سخن یعنی فری ایکسپریشن نامی اخبار نکالا جو 23 اکتوبر 1894 کو جرائم کا ارتکاب کرنے والے ایک یہودی فوجی افسر الفریڈ گیری واس کی گرفتاری کے بارے میں چھپنے والی رپورٹ کے بعد فرانس کا ایک ہنگامہ خیز اخبار بن کر ابھرا. اس رپورٹ میں یہودیت مخالف تحریک کے حامی کے حوالے سے کہا گیا تھا، یہ بات ثابت کرنے کے لیے کسی ثبوت کی ضرورت نہیں کہ ڈیری باس نے غداری کیوں کی، میں اس کے نسلی ماضی کی روشنی میں یہ نتیجہ نکالتا ہوں کہ وہ ایسا کر سکتا ہے. بظاہر فرانس اور یورپ کی رائے عامہ میں یہ رجحان پایا جاتا تھا کہ سامی نسل کو غدار یہودا کا وارث قرار دیا جائے، لیکن ایمل زولا اور الفونس ڈوڈا جیسے سوشلسٹ انقلابی مصنفین بھی تھے جو ڈیری باس کی بے گناہی پر یقین رکھتے تھے اور ایک ملزم کے بارے میں فرانسیسی عوام کے دستیانہ تحریک پر تنقید کرتے تھے. اگر چین اقدامات کا نتیجہ ڈیری باس کے حوالے سے فرانسیسی عوام کے دو حصوں میں بڑھ جانے اور نسلی جھڑپوں میں اضافے کی صورت میں نکلا، لیکن اس کے باوجود ڈیری باس کو سزا کے طور پر شیطانی جزیرے بھیج دیا گیا تاکہ خفیہ اور اذیتناک شکنجوں میں اپنی سزا کاٹ سکے. ایمل زولا کی تحریری جنگ جاری رہی اور 1898 میں الزام لگاتا ہوں کہ زیر عنوان فرانسیسی صدر کے نام کھلے خط کی اشاعت کے ساتھ اپنے اوج پر پہنچ گئی. ایک سال بعد جارج میری ایس نامی ایک شعبہ دباس نے کہ جس نے لیمر بردرز سے ایک سینماٹوگراف مشین خریدی تھی اور ہیجان آور موضوعات کی تلاش میں تھا، ڈیری باس کی کہانی کی اہمیت کو سمجھا اور اسے اپنی شارٹ اسٹوری فلم کی بنیاد بنا لیا. ڈیری باس کے واقعے پر بنی اس فلم کی نمائش نے اس کے بے گناہ ہونے کے امکان کی جانب لوگوں کو متوجہ کیا اور اس طرح سینما کا پہلا سیاسی استعمال عمل میں آیا. ایسا استعمال کی جس میں یہودی نسل پر لازمی جانبداری سے روشنی ڈالی گئی تھی. میری ایس نے اس بات کو بخوبی سمجھ لیا تھا کہ سینما فلم ساز کی خواہشات سے ہم آہنگ دیکھنے، بیان کرنے اور یہاں تک کہ حقائق کو تبدیل کرنے کا جدید طریقہ ہے. ڈیری باس اسٹوری فلم کی نمائش اور ایمل زولا کی مطبوعات 1899 میں لیفٹیننٹ ڈیر باس کی سزا ختم کیے جانے کا باعث بنے، لیکن فرانسیسی اکثریت کے اندھے تعصبات کی بنیاد پر رونما ہونے والے قصے نے یہودیوں پر نہ صرف یہ کہ سینما کی طاقت کو واضح کر دیا
بلکہ یہودی ریڈیکل تحریکوں کو مزید تیز کر دیا۔ ڈیری باس کی گرفتاری کا قصہ متاثر یہودیوں کے لیے ایک ایسا ہتھکنڈا بن گیا جس کی مناسب تشہیر کے ذریعے اپنی سیاسی اور قوم پرستانہ اسٹریٹجی کو وہ مضبوط کر سکتے تھے۔ بعد به پیدایش این هنر جدید اسم فن کے آغاز ہی سے یہ خیال پیدا ہو گیا کہ یہ کس کام آئے گا۔ کافی عرصے تک یوں دکھائی دیا کہ یہ ایک جدید تفریح ہے، ایسی تفریح جو صرف انٹرٹیننگ کے دور تک رہے گی اور مزید ترقی نہیں کر سکے گی۔ لیکن بہت سے لوگوں نے بعض دلائل کی بنا پر اسی وقت سمجھ لیا تھا کہ اس فن کی پہنچ کہاں تک ہے اور اس پر انہوں نے سرمایہ لگایا۔ شاید سب سے پہلے جن لوگوں نے اس کی اہمیت کو سمجھا وہ امریکہ اور یورپ میں مقیم یہودی تھے۔ اس بارے میں بحث کی بہت زیادہ گنجائش ہے کہ کیوں یہودی سرمایہ داروں نے ابتدا ہی میں سینما کا رخ کیا اور اس میں سرمایہ کاری کی۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ دوسرے مذاہب کے ماننے والے دنیا میں نہیں تھے، یقیناً تھے، ہو سکتا ہے انہوں نے بھی اس میدان میں سرمایہ کاری کی ہو، لیکن بہرحال اعداد و شمار کے لحاظ سے ہمیں ایک معنی خیز رجحان دکھائی دیتا ہے کہ جو سینما اور سینما میں سرمایہ کاری میں یہودیوں کا ہے۔ شاید یہ کہا جا سکتا ہے کہ دراصل مذہب یہود اور تورات میں سحر تجسمی یا ایک طرح سے دیکھنے کے معجزات انتہائی اہم ہیں۔ کسی بھی مذہب میں دیکھنے اور تجسم کی جانب اس قدر رجحان اور میلان کم ہی ہے۔ تاریخ یہود حضرت موسیٰ کی پیدائش اور تورات کے نام سے جو کتاب دستیاب ہے ان سب پر غیر جانبدارانہ نظر ڈالنے سے پتہ چلتا ہے کہ تجسم اور دیکھنا نہایت اہم ہے۔ اس مذہب میں یہاں تک کہ ذات باری تعالیٰ کو بھی مجسم بنانے کی حد تک تجسم پایا جاتا ہے، یعنی ذات الہی کو مجسم ماننے کی نہیں کی گئی ہے۔ اور فطری سی بات ہے کہ ایسے سماج میں جہاں ہر چیز سحر و جادو اور پیشگوئی کے دائرے سے باہر نہ ہو، ہم جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ کی ولادت سے قبل نجومیوں نے آپ کی ولادت کی پیشگوئی کی تھی، تو پیشگوئی اور فالگیری اس مذہب میں، لوگوں میں یا اس ماحول میں جہاں یہ مذہب ایجاد ہوا بہت اہم تھی اور بعد میں بھی یہودیت میں باقی رہی۔ کتاب تورات کی پیشگوئیاں بہت مشہور ہیں، مثلا ہامون کیتون کا قصہ اور دیگر پیشگوئیاں، اور اس کے بعد کے معجزات جو سب تصویری پہلو رکھتے ہیں۔ حضرت موسیٰ کے معجزات دیکھیے، زیادہ تر تصویری یا جسمیت رکھتے ہیں، ید بیضہ، معجزاتی عصا، آسمان سے خان نعمت کا نزول اور بہت سے دوسرے مسائل جو تھے، دریائے نیل میں راستہ بنانا، قوم بنی اسرائیل کا اسے عبور کرنا اور بہت سے دوسرے معجزات جن کا ہماری آسمانی کتاب میں بھی ذکر کیا گیا ہے۔ ایسے لوگ جو دیکھے بغیر ایمان لانے کے قائل نہیں تھے اور ان کے معجزے بھی جسمیت رکھتے ہیں، یہاں تک کہ اس زمانے میں جادوگروں کی طرف سے جو جھوٹے معجزے دکھائے جاتے تھے وہ سب بھی مجسم اور تصویری ہوتے تھے، پورے طور پر دیکھنے میں آتے اور دیکھے جا سکتے۔ تجسم، پیشگوئی اور افسانہ پردازی باہم مل کر اور مخصوص نظریات کے جو یہودی آئیڈیالوجی کا جنم دیتے ہیں، ہمارے اس دعوے کی دلیل بن سکتے ہیں کہ یہودی کے لیے سینما کس قدر جاذب نظر اور دلچسپ تھا۔
سینما 19ویں صدی کے آغاز کا ایک جادو ہے، ایک ایسا جادو جس کے آج ہم تقریباً عادی ہو چکے ہیں، لیکن یہ اپنے آغاز کے وقت مکمل جادوگری ہی تھا۔ آپ ایک کمرے میں بیٹھے ہیں، اندھیرا ہے، اور بعد ازاں آپ کے سامنے والی دیوار پر ایک نئی دنیا جلوہ نمائی کرتی ہے۔ اگر سن 1897 میں سوئٹزرلینڈ کا چھوٹا سا شہر بال پہلی عالمی یہودی کانفرنس کا میزبان تھا اور اسی کانفرنس میں عالمی صہیونی تنظیم کی بنیاد رکھی گئی، کچھ عرصے کے بعد اسی تنظیم نے جیوش کالونیل ٹرسٹ یعنی یہودی نو آبادیاتی ٹرسٹ کے نام سے ایک عالمی حصص کمپنی قائم کی، اور اس طرح صہیونسٹ نے انتہائی عیاری کے ساتھ اپنی سرگرمیوں کا آغاز کیا۔ صہیونیوں اور ان کے حامی حلقوں نے جو اس کی ایجاد کی موجودہ تاریخ کو مناسب نہیں سمجھتے تھے، بھرپور طریقے سے یہ افسانہ پھیلانے کی کوشش کی کہ صہیونزم، جس کا مقصد یہودی حکومت کا قیام ہے، ایک انتہائی قدیم نظریہ ہے، کیونکہ سرزمین فلسطین میں واپسی کی تمنا ہزاروں سال سے یہودیوں کے ذہنوں میں پروان چڑھ رہی ہے۔ ایک ایسا افسانہ کہ جس کی اشاعت اور تشہیر میں آج بھی بڑی دلچسپی لی جاتی ہے۔ صہیونزم کے بانی تھیوڈور ہرزل کے بقول صہیونزم کا مقصد ایک یہودی حکومت کا قیام ہے۔ اس خواب کو حقیقت میں تبدیل کرنے، یہودیوں کو ایک جگہ مرکوز کرنے اور انہیں بسانے کے لیے ایک خطۂ زمین کی ضرورت تھی، اور اس مقصد کے حصول کے لیے یورپی سلطنتوں میں سے کسی کی حمایت لازمی تھی۔ صہیونزم دراصل امپیریلزم کے دور کی پیداوار ہے، اور اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں کہ اس نے برطانیہ کی سلطنت عظمیٰ کے دامن کو تھام لیا۔ ایک یہودی حکومت کے قیام کے لیے امپریلسٹی یا سامراجی فوجی طاقت کی حمایت حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہ تھا۔ اس منصوبے کی کامیابی کی اولین شرط پیسہ تھی، اور اتنی خطیر رقم فراہم کرنے کے لیے صرف روچین بینک ہی کافی تھا۔ دوسری شرط یہودیوں کی ایک بڑی تعداد کی فلسطین کی جانب ہجرت پر آماد کی تھی۔ صہیونزم کے کرتا دھرتاؤں نے جو ڈیری باس ڈرامے کے نتیجے میں رائے عامہ پر سینما کے اثرات کو پوری طرح سمجھ چکے تھے، اس جدید ذریعہ ابلاغ کا سہارا لیا تاکہ فلموں کے ذریعے اپنے اس جعلی افسانے میں آہستہ آہستہ حقیقت کے رنگ بھر سکیں۔ ابتدا میں اس کا مقصد یہودیوں کے درمیان طبقاتی صلح و صفائی کی تبلیغ، عالمی سطح پر اور مختلف ملکوں میں آباد یہودیوں کے درمیان نسلی بنیادوں پر اتحاد کا قیام اور نسلی پاکیزگی و طہارت اور خلوص کا پرچار کرنے کے ساتھ ساتھ پسندیدہ قوم کے لقب کو یہودیوں سے مختص رکھے جانے کی تشہیر کرنا تھا، لیکن ان میں سے کوئی بھی موضوع یہودیت سے زیادہ سامی نسل کو متحد کرنے میں مؤثر نہیں تھا، لہذا ساری دنیا کو یہودی مخالف ظاہر کرنے کی کوششوں کو سینما کے موضوعات کا محور بنا لیا گیا۔ صدی کے ابتدائی برسوں میں فلمی صنعت امریکہ میں اپنی ترقی و کمال کے دور سے گزر رہی تھی۔ امریکہ ایسے ہزاروں یہودیوں کی پناہ گاہ بھی تھا جو روس اور مشرقی یورپ سے نکل بھاگے تھے۔ سینما کو ایک عوامی مشغلہ سمجھا جاتا تھا، سینما امراء و اشراف کی ثقافت شمار نہیں ہوتا تھا، اور نئے آنے والے تارکین وطن کے لیے سب کے دروازے کھلے ہوئے تھے۔ یہودی موضوعات نے بڑی تیزی کے ساتھ امریکی سینما میں اپنی جگہ بنا لی۔ یہودیت کے موضوع پر سب سے پہلی فلم یروشلم میں رقص 1902 میں تھامس ایڈیسن نے بنائی۔ 2 منٹ کے دورانیے کی یہ فلم فلسطین میں بنائی گئی تھی۔ ایڈیسن اور دوسرے غیر یہودی پروڈیوسرز کی بنائی ہوئی اکثر فلموں میں نئی سرزمین پر یہودیوں کو پیش آنے والی مشکلات کو بیان کیا جاتا تھا۔